ناظرین آپ جڑ رہے ہیں نیوز لیٹر کے ساتھ بڑی خبر جنوبی کشمیر کے پاپور سے آ رہی ہے جہاں ایک اسپیشل پولیس آفیسر گزشتہ شام سے اپنی سروس رائفل لے کر غائب تھا اب خبر آ رہی ہے کہ اس ایس پی او نے ملٹنٹ تنظیم حزب المجاہدین میں شمولیت اختیار کی ہے ایس پی او عرفان احمد ڈار جو نیہما کاکپورہ کا رہنے والا تھا پولیس اسٹیشن پامپور میں تعینات تھا اور کل شام سے ہی اپنی سروس رائفل لے کر فرار ہوا تھا حزب المجاہدین کے ترجمان نے لوکل نیوز ایجنسی کو بتایا کہ عرفان احمد ان کی تنظیم میں شامل ہوا ہے اس سے پہلے ایس پی اونتی پورہ نے بھی اس بات کی تصدیق کی تھی کہ عرفان احمد سروس رائفل سمیت کل شام سے غائب تھا آپ کو پھر بتا دیں کہ ایک اسپیشل پولیس آفیسر گزشتہ شام سے اپنی سروس رائفل لے کر غائب ہے اب خبر یہ آ رہی ہے کہ اس ایس پی او نے ملٹنٹ تنظیم حزب المجاہدین میں شمولیت اختیار کی ہے ایس پی او کا نام عرفان احمد ڈار بتایا جا رہا ہے جو نیہما کاکپور کا رہنے والا تھا اس وقت کی خبروں میں فی الحال اتنا ہی جڑے رہیے نیوز لیٹر کے ساتھ شکریہ